یم گئی زبردست پریشان، یم گئی زبردست حالی حیران، یم تھی امس حضور خدا اس پت یا بوجھ مسلمان کا تو کا گسان حضرت ابا بکر صدیق تو چھس فرند وان چھس جو حالت دنس اجنا لی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لین ہجرت اے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جی ہجرت اس گسا سترن میں دی اجازت بدی مہا بدی گسا ہجرت اس کا چھو بوجھ کچھ زمانہ حضرت ابا بکر بلکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا چھس بنا یور رسول خدا چھس بنا لا تعالی یا ابا بکر نہیں ابا بکر اشان دی مکار لا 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 ہو تاج اللہ کا صاحبہ اے مشے ہو میں میون روبا بنگلہ یہ تھی میں سوچا ہم سفر کی ات ہجرت اس جمع کر جان دی کہ رسول خدا ماما یان کی پانیل ہوا رسول خدا یہ کیسا فرماوا جی کی فرماوا کا دنیا دے پر وہ ائی کی دنیا دے پر کا بوجو کا سمجھو اصل پر سمجھو یم گئے ہجرت کرا دایا ہوا مگر ماکہ کوفہ سے زانا کہ رسول خدا یہ جو ماکہ تو یم کو تو پتہ کو یم کو دار ندوہ ہس اندر میٹنگ میٹنگ میں آئے ماکہ سر یہ رہی آج میٹنگ میں کیا فوز ہو چکا سان سوچی وہی کی ذریعے بہت اللہ رب کریم محمد رسول سورہ انفال اندر وَإِذْ يَمْكُرُونَ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا یاد کری یا رسول اللہ یعنی یہ کفار چاہ بودھے دیکھن چال آس چال یہ کفار چاہ بودھے دیکھن سوئی شکر لیوس بھی تو ہوتا یہ مجھ منان یہ کرو کوئی پابند سراس یہ کرو کچھ کہت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معلوم اس کو جائے تاہ خانہ سندر تاہ کرو کہت تاہ عمر ہاؤن نہیں کچھ دارو نہ دو اس مدد جی میٹنگ گا چھا اور یو تو ابو جان سن تار کو یو سردار مکہ یوت صاحب نے ایم جی تار کو یو کریا کہ وان نہ تو کیا خبر ہے ایم جی خدا بند کریم جان فروش سر فروش جت پہ آیتن تھو اصحاب آیتن دمی تیم یہ دنیا ہو طاقت وار جیل خان پھٹر واز کڑی تے یہ کر مضبوط پن یہ تاریخ جو تاریخ سارے خطر بڑ زوال اس کم کرو میکا لذین کفرو یاد کریو یہ